یہ 1.5 लाख रुपए का है, यह जड़ा मेन दरवाजा ये 2 लाख असी बनाया, और ये बावर्ची खाना इस पे तो हमने 5 लाख रुपए लगा दी। ये इंसान को फितरती तौर पे प्यार होता है, फिर वो अपने दोस्तों को, चाहने वालों को बताता है और फख्र करता है। अल्लाह ने फरमाया मसाकिन तरज़ौनहा, तुम्हारी वो कोठियां जिनको देख देख के खुश होते रहते हो, जिनको पसंद करते हो। कितनी मोहब्बतें गिनी, कितनी चीजें गिनी जिनसे इंसान को फितरती तौर पे क्या होती है, मोहब्बत होती है। इसके मुकाबले में अल्लाह ने 3 मोहब्बतें गिनी, वो भी 3 मोहब्बतें जरा मेरे साथ गिनिए। अल्लाह ने फरमाया अहब्बा इलैकुम, अगर इन 8 चीजों से जो मैंने गिन दी हैं, अगर तुम्हें इन 8 चीजों से ज्यादा मोहब्बत है, इन 8 चीजों से ज्यादा प्यार है, मिनल्लाह है, किससे, व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही, मुकाबले में कितनी मोहब्बतें गिनी, 3। इधर 8 मोहब्बतें गिनी जिनसे इंसान फितरती तौर पे प्यार करता है, मुकाबले में 3 मोहब्बतें गिनी, अल्लाह, अल्लाह के नबी, व जिहादिन फी सबीलिही, और अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना, जिहाद करना। रावलपिंडी के लोगों, मैं कहा करता हूं सबसे बड़ा मुफ्ती जो है ना वो इंसान का ज़मीर है। इससे कभी कभी फतवे पूछा करो। जबान झूठ बोलती है, कभी कभी जबान झूठ बोलती है, ये मलामत करता है। हाथ गलत काम करते हैं, ये मलामत करता है। आंखें गलत काम करती हैं, ये मलामत करता है। सबसे बड़ा मुफ्ती जो है इंसान का ज़मीर होता है, सबसे बड़ा मुफ्ती जो है इंसान का दिल होता है। जितने लोग यहां बैठे हो, उलमा भी, मैं भी, आप भी, जरा ज़मीर वाला तराजू उठाइएगा। वो जो ज़मीर में एक तरकड़ी और तराजू लगा हुआ है उसको उठाइएगा। एक पलड़े में 8 मोहब्बतें रख दीजिएगा। उठाइए अपने अपने ज़मीर में लगा हुआ तराजू, एक पलड़े में 8 मोहब्बतें रख दीजिए। माँ बाप, औलाद, भाई, बीवी, कुंबा, कबीला, तिजारत, माल, कोठियां, मकान, ये एक पलड़े में रख दीजिए। दूसरे पलड़े में 3 मोहब्बतें रख दीजिए, अल्लाह, नबी, जिहादिन फी सबीलिही। उठाइए इस तराजू को, अपने अपने ज़मीर को मुफ्ती बना के उठाइए इस तराजू को, और सच्ची बात कहनी है। कौन सा पलड़ा भारी निकला? घबरा गए हैं? बोलो, ये तो अच्छा मुफ्ती है। जबान तो झूठ बोलती है, जबान तो गलत बयानी से काम भी ले लेती है, ये कभी झूठ नहीं बोलता। ये सबसे बड़ा मुफ्ती है। उठाइए तराजू, बोलिए कौन सा पलड़ा भारी निकला? बोलिए, उठाइए तराजू, जमीर को मुफ्ती बनाइए, जमीर से फैसला कीजिए, लीजिए जमीर से फैसला। और जिन लोगों ने कहा कि 3 वाला पलड़ा भारी निकला, 8 वाला पलड़ा झुक गया, ज्यादा मोहब्बत इस तरफ निकली, 8 की तरफ मोहब्बत नहीं निकली, तो उनसे मैं कहना चाहता हूं, शादी ब्याह के मौके पे जब चरागा करते हो और बैंड बाजे बजाते हो और कंजरियां बुला के मुजरे करवाते हो और रात को मेहंदी के जुलूस निकालते हो 2 बजे, जिसमें लड़कियां और लड़के इकट्ठे बेपर्द हो सड़कों पे फिरते हैं और नाच गाना और पटाखे और सब कुछ करते हो, और पूछा जाए कि हाजी साहब और नमाजी साहब आपने ये सारे काम क्यों किए? ओ जी फिर की करिए जी, मुंडे दा मामा लैके आ गया सी। बोलो कौन सा पलड़ा भारी निकला? उस वेले मामा आगे हो गया और नबी पीछे चले गए। उस वक्त दामाद आगे आ गया, उस वक्त बरादरी आगे आ गई,
یہ جتنے کام شادیوں اور غمیوں پر خلاف شرع کرتے ہو کس لیے کرتے ہو؟ تو نہیں پتا ہے دین نہیں کہ تو پھر برادری چ نک بھی تے رکھنا ہے نا، برادری کے لیے کر رہے ہیں، برادری آگے آ گئی، نبی کیسے کہہ سکتے ہو تین والا پلڑا بھاری نکلا؟ ماضی قریب میں، بہت قریب میں ایک بڑے عالم گزرے ہیں کراچی میں، صحیح معنی میں عالم ربانی گزرا ہے، مولانا مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمت اللہ علیہ، صحیح معنی جس کو عالم حقانی اور عالم ربانی آپ کہیں، جنہوں نے اسلام اخبار اور ضرب مومن ملک میں دے کے اسلامی صحافت کو زندہ کیا، بڑے کارنامے ہوں گے۔ بعض جملے وہ بڑے سخت بولتے تھے، بڑے سخت جملے بولتے ہیں، ہوتے حقیقت پہ مبنی ہیں۔ ان کا ایک جملہ سنانے لگا ہوں، ذرا سنیے گا۔ بیٹے کی شادی ہونے لگی تو میاں بیوی مل بیٹھے، رات کو سوچنے لگے پتر دی شادی ہے تے فلانا بندہ بھی ناراض ہے تے فلانا بھی ناراض ہے تے او بھی ناراض ہے تے او بھی ناراض ہے، تو کیا کریں؟ تو مشورہ ہوا منا لیں، چلتے ہیں مناتے ہیں۔ یہ جناب منانے نکلے، کسی کے پاؤں میں دوپٹے ڈالے گئے، کسی کے پاؤں میں اس نے ٹوپی اتار کے رکھی، ساڈا ایک کوئی پتر ہے، اس رنگ چ بھنگ نہ پاؤ تے آ جاؤ، منا منا کے ایک ایک کو لا رہے ہیں۔ قریبی رشتہ دار نو نو، داماد دے چاچے دے پتر دا اگو ماسی دا پتر، اس کو بھی منا کے لانا ہے، وہ بھی ناراض ہے، وہ بھی ناراض ہے، فلاں ناراض ہے، فلاں ناراض ہے، فلاں ناراض ہے۔ ایک ایک کے دروازے پہ گئے، منتیں کی، ہاتھ جوڑے، پگڑیاں رکھی، دوپٹے رکھے، چکر لگائے، سب ناراضوں کو منا کے لے آئے۔ جملہ سنیے گا ذرا، جتنے ناراض تھے نا، سب ناراض لوگوں کو منتیں کر کے منا کے اپنے گھر لے آئے۔ اور جب سب ناراض لوگوں کو لے آئے، اللہ رسول کو کہا تسی ساڈے گھروں نکلو، اسی سارے ناراضاں نو منا کے لے آئے ہیں، تہاڈی رضامندی دی سن کوئی پرواہ۔ پھر سارے وہ کام کیے جس پر اللہ بھی ناراض ہوتا تھا، اللہ کا نبی بھی ناراض ہوتا تھا۔ تو بتائیے کون سا پلڑا بھاری نکلا؟ یہ میں نہیں کہہ سکتا، اگر آپ کے ذہن میں ہو نا کہ میں اس سے مستثنا ہوں، نہیں، اس حمام میں سارے ہی ننگے ہیں۔ میں آپ عالم غیر عالم مرشد مرید پڑھے لکھے جاہل سب اس حمام میں ننگے ہیں کہ اللہ کا نبی آگے ہو، برادری پیچھے ہو، اللہ کا نبی آگے ہو، باپ پیچھے ہو، اللہ کا نبی پہلے ہو، اور کنبا قبیلہ پیچھے ہو۔ یہ مرتبہ ہمیں حاصل نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، یہ مرتبہ حاصل تھا میرے نبی کے یاروں کو، صحابہ کو یہ مرتبہ حاصل تھا۔ انہوں نے یہ ساری محبتیں توڑ کے رکھ دی، سب کو پیچھے کر دیا، نبی کو۔ جو مجھے اکثر سنتے رہتے ہیں، میری ایک عادت ہے کہ میں بعض اوقات چھپا کے بات کرتا ہوں، چھپا کے بات کی جائے تو لوگ سوچے، ایک دفعہ دھچکا ذہن کو لگے اور پہنچے، ہاں ہاں یہ فلاں کی بات ہو رہی ہے، تو پھر سننے والوں کو بھی بڑا مزہ آتا ہے اور سنانے والے کو بھی بڑا مزہ آتا ہے۔ تو کہوں ایک صحابی کی بات، آپ ذرا تاریخ کے ورقوں کو اپنے سامنے رکھیں، پہنچے کہ یہ کون ہے۔ بابا بدر کے دن تو کئی مرتبہ میری تلوار کے نیچے آیا تھا، میں چاہتا تو تیری گردن قلم کر دیتا، لیکن پھر خیال آتا تھا کہ باپ ہے، باپ کی محبت سامنے آ جاتی تھی، میں تلوار روک لیتا تھا۔ اور یہ کہتے ہیں بیٹا شکر کرو
تو اس دن میری تلوار کی زد میں نہیں آیا، ورنہ مجھے کعبہ کے رب کی قسم ہے میں تیری گردن قلم کر دیتا۔ اس دن تو میرا بیٹا نہیں تھا، میرے بیٹے وہ تھے جو محمد عربی کے جھنڈے کے نیچے کھڑے تھے۔ جس صحابی کا میں نے تذکرہ کیا اس کے نام کا تو نعرہ لگایا نہیں آپ نے، اور سے لگایا۔ لیکن ابو بکر شکر ہے یہ جملے تو نے اس زمانے میں کہے تھے، آج کہتا تو تو بھی انتہا پسند ہوتا۔ بیٹے کی گردن قلم کر رہا ہے، یہ انتہا پسندی ہے۔ آج تجھے بھی انتہا پسندی کے تانے ملتے۔ ایک اور تذکرہ کرنے لگا ہوں، یہ بیٹے کا تذکرہ ہوا، ایک باپ کا تذکرہ کرنے لگا ہوں، پھر آپ نے سوچنا ہے کہ یہ کس کی بات ہو رہی ہے۔ بیٹی